اسلام کی عظمت کا مینار مدینہ ہے، جنت سے کہیں زیادہ گلزار مدینہ ہے۔ مدینہ زندہ باد، مدینہ زندہ باد، مدینہ زندہ باد، مدینہ زندہ باد، مدینہ آقا کا، مدینہ یاسین کا، مدینہ طہٰ کا، مدینہ ماوا کا، مدینہ ملجا کا، مدینہ ملجا کا، مدینہ یاسین کا، مدینہ زندہ باد، مدینہ زندہ باد۔ پہلا شعر اس کلام کا سماعت کر لیں کہ مدینہ زندہ باد، مدینہ زندہ باد۔ ہر صبح مسا آئے تعداد میں لاکھوں کی، ہر صبح مسا آئے تعداد میں لاکھوں کی، ہر صبح مسا لگتا ہے فرشتوں کا، گھر مار مدینہ ہے، جنت سے کہیں زیادہ گلزار مدینہ ہے۔ مدینہ زندہ باد، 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 مدینہ زندہ باد۔ بہت تیزی کے ساتھ ایک ایک شعر اور سلام ہوگا آپ تک پہنچاؤ سماعت کر لیں کہ مدینہ زندہ باد، مدینہ زندہ باد، مدینہ زندہ باد، ہو رہی ہے۔ آپ اپنے ماتے کی نگاہوں سے حضرت کی زیارت کرتے رہتے قسم خدا کی دیکھیں حضور کی تشریف لاری تھے۔ میں اس کلام کا مدینہ زندہ باد، مدینہ زندہ باد، مدینہ زندہ باد، مدینہ زندہ باد۔ جو مانگ لو پاؤ گے، انکار نہیں کس جا، جو مانگ لو پاؤ گے، انکار نہیں جس جا، جو مانگ لو پاؤ گے، انکار نہیں جس جا۔ دنیا میں بس کے ایسا، دنیا میں بس کے ایسا، دنیا میں بس کے ایسا، در مار مدینہ ہے،
آواز میرا